مسجد اقصا، زمین پر دوسری مسجد، مسلمانوں کا پہلا قبلہ، حرمین کا تیسرا حرم، میدان حشر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر معراج میں گزرگاہ، انبیاء کی اجتماع گاہ، جس میں ایک نماز دیگر مساجد کی 500 نمازوں کے برابر ہے، ان مساجد سے ایک کے جن کے علاوہ کسی اور مسجد کی طرف با اہتمام سفر جائز نہیں، وہ مبارک حرم کہ جس کے انوار و برکات کی شہادت اللہ رب العزت نے سورہ بنی اسرائیل میں دی ہے، فرمایا: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. پاک ہے وہ جو لے گیا ایک رات اپنے بندے کو مسجد حرام سے دور کی اس مسجد تک جس کے ماحول کو اس نے برکت دی ہے، تاکہ اسے اپنی کچھ نشانیوں کا مشاہدہ کرائے، حقیقت میں وہی ہے سب کچھ سننے اور دیکھنے والا. وہ مقدس مسجد کہ جس کی تقدیس کی گواہی اللہ تعالی نے سورہ مائدہ میں دی ہے. ایک حدیث کے مطابق وہاں نماز ادا کرنے والے کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اس مسجد کے بارے میں حضرت سلیمان علیہ السلام نے یوں دعا فرمائی: اے اللہ، جو اس مسجد میں صرف نماز ادا کرنے کے لیے آئے، اے اللہ اس کے گناہ یوں مٹا دے گویا وہ آج ہی پیدا ہوا ہے. ابن ماجہ کی حدیث نمبر 1408 میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: امید ہے کہ اللہ نے یہ دعا قبول فرمائی ہوگی. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ گھر سے مسجد اقصی میں نماز ادا کرنے کی غرض سے نکلتے تو مسجد اقصی میں پانی تک نہ پیتے، بلکہ صرف نماز پڑھ کر لوٹ آتے، تاکہ یہ سفر صرف اور صرف مسجد اقصی میں نماز کے لیے خاص ہو. اس مبارک خطہ زمین کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فتح کیا، خود اس کی کلیدیں وصول کیں اور اسے ہر طرح کے شرک سے پاک کیا. تاہم صلیبی جنگوں کے دوران یہ صلیبیوں کے قبضے میں آ گیا، جنہوں نے مسجد کو استبل اور شاہی رہائش گاہ کے طور پر استعمال کیا. صلاح الدین ایوبی کی قیادت میں اسے پھر فتح کیا گیا اور دوبارہ اسے عزت و شرف سے نوازا گیا. افسوس کہ یہ مسجد عرصہ دراز سے یہودیوں کے قبضے میں ہے. اس فضیلت و اہمیت والی مسجد میں نماز ادا کرنے کی اجازت بھی کبھی مسلمانوں کو میسر ہوتی ہے اور کبھی مسلمانوں پر مسجد اقصی کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. یہودی اس حرم کی حرمت کو پامال کرتے، مسلمانوں کو اذیت دیتے، قتل و غارت کرتے اور ان کے جذبات مشتعل کرنے کی حرکات کرتے رہتے ہیں. پچھلے دنوں یہودی فوج نے ایک دفعہ پھر مسجد اقصی کی حرمت پامال کرتے ہوئے اس میں اعتکاف کرنے والوں اور مسجد کے محافظوں پر حملہ کر دیا، جسے مسجد کے بیشتر حصے کو نقصان پہنچا اور بہت سے نمازی اور معتکف زخمی بھی ہو گئے. آئیے سب مسلمان مل کر مسجد اقصی اور اہل فلسطین کے لیے دعا کریں کہ اللہ اس مقدس حرم کی جلد رہائی فرمائے اور امت اسلامیہ کو اس کی حمایت کی توفیق عطا فرمائے. آمین.